हेलो, चलें सीधे टॉपिक पर आते हैं। आज के इस जायजे में हम एक ऐसे मसले पर बात करने वाले हैं जो वाकई बहुत सी जिंदगियां बदल देता है, लेकिन हैरत की बात यह है कि इसे अक्सर बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया जाता है। हम बात कर रहे हैं एडेनोमायोसिस की। ये बच्चादानी यानी यूट्रस की एक ऐसी कंडीशन है जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन इसका असर बेशुमार लोगों के म्यारे ज़िंदगी और उनकी फर्टिलिटी पर पड़ता है। अब यहाँ एक बहुत ही अहम सवाल ये है कि आखिर क्यों इतनी तकलीफ दे और हेवी ब्लीडिंग वाली माहवारी को बस एक नॉर्मल बात समझकर इग्नोर कर दिया जाता है। ये वाकई एक बहुत बड़ा मुअम्मा है। ज़रा सोचें, मरीज शदीद पेल्विक पेन और भारी ब्लीडिंग को खामोशी से बस बर्दाश्त करते रहते हैं। ये बात हमें वाकई सोचने पर मजबूर करती है कि आखिर इतनी शदीद तकलीफ को इतनी आसानी से कैसे कबूल कर लिया जाता है। तो जल्दी से देख लेते हैं कि आज हम क्या क्या कवर करने वाले हैं। हम शुरुआत करेंगे बच्चादानी की एनाटमी से, फिर एडेनोमायोसिस को डिफाइन करेंगे, उसकी अलामात को समझेंगे, तशखीस के चैलेंजेस पर बात करेंगे, इसके इलाज के ऑप्शंस देखेंगे और आखिर में जानेंगे कि इसका फर्टिलिटी पर क्या असर पड़ता है। एक बार जब आपको इसकी बुनियादी एनाटमी समझ आ जाएगी तो यकीन करें, इसके इलाज को समझना आपके लिए बिल्कुल मंतकी और आसान हो जाएगा। तो चलें सेक्शन 1 से शुरू करते हैं, यानी बच्चादानी की एनाटमी। देखें, इस प्रॉब्लम को पूरी तरह समझने के लिए ज़रूरी है कि हम पहले ये देखें कि एक नॉर्मल सेहतमंद बच्चादानी का हैरत अंगेज ढांचा आखिर होता कैसा है। ये वाकई बहुत दिलचस्प है। इसकी 3 मेन तय होती हैं। सबसे अंदर वाली तय को एंडोमेट्रियम कहते हैं। ये वो तय है जो हर महीने माहवारी के दौरान झड़ती है, और कमाल की बात यह है कि ये बिल्कुल स्टेम सेल्स की तरह खुद को दोबारा बनाती है ताकि हमल के लिए खुद को तैयार कर सके। उसके बाद दरमियानी तय आती है जिसे मायोमीट्रियम कहते हैं। ये मुकम्मल तौर पर मसल्स यानी पट्ठों पर मुश्तमिल होती है, और बच्चादानी का सारा वजन और ताकत इसी में होती है। माहवारी के दौरान जो दर्द होता है या डिलीवरी के दौरान जो कॉन्ट्रैक्शंस होती हैं वो इसी की वजह से होती हैं। और सबसे बाहर वाली तय सिरोसा कहलाती है, जो एक इंतहाई हमवार और चमकदार बैरियर का काम करती है ताकि अंदरूनी आज़ा आपस में चिपक न जाएं। ठीक है, तो अब आते हैं सेक्शन 2 पर। अब ज़रा तसव्वुर करें कि जब बच्चादानी के इस बेहतरीन ढांचे की हदें टूटती हैं तो क्या होता है। यहीं से एडेनोमायोसिस का आगाज़ होता है, यानी खुलियों का अंदरूनी हमला। तो असल में ये एडेनोमायोसिस है क्या चीज़? सीधे अल्फाज में ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें एंडोमेट्रियम जैसे खुलिये, यानी वो खुलिये जिन्हें सिर्फ अंदरूनी तह में होना चाहिए था, वो अपनी जगह छोड़कर बच्चादानी के पट्ठों वाली दरमियानी तह यानी मायोमीट्रियम के अंदर घुस जाते हैं और वहाँ बढ़ना शुरू कर देते हैं। अब होता यह है कि जिस्म का मुदाफ़ाती निज़ाम उन खुलियों को इस गलत जगह पर पाकर फ़ौरन एक सोजिशी रद्द-ए-अमल या इन्फ्लेमेशन शुरू कर देता है, क्योंकि जिस्म को मालूम है कि भाई इन खुलियों को तो यहाँ होना ही नहीं चाहिए था। अब यहाँ एक बहुत ही अहम और बुनियादी फ़र्क समझना ज़रूरी है एडेनोमायोसिस और एंडोमेट्रियोसिस के दरमियान। अक्सर लोग इन दोनों को एक ही समझ लेते हैं। देखें, एडेनोमायोसिस में ये खुलिये बच्चादानी की दीवार के अंदर फंस जाते हैं, जबकि एंडोमेट्रियोसिस में ये खुलिये बच्चादानी के बाहर, जैसे कि ओवरीज यानी बेज़ादानी या आंतों पर जाके चिपक जाते हैं। एक बात याद रखिएगा, अगर किसी को इनमें से एक बीमारी है तो इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि उसे दूसरी भी होगी। हाँ, लेकिन दोनों ही सूरतों में हमारा जिस्म एक गैर मामूली और तकलीफदेह सोजिशी रद्द-ए-अमल ज़रूर दिखाता है। और अब ज़रा इस चौंका देने वाले फैक्ट पर गौर करें। क्या आप जानते हैं कि जब बच्चादानी निकालने की सर्जरी के बाद लैब में नमूनों का मुआयना किया जाता है तो पता चलता है कि 20 से 30% केसेस में एडेनोमायोसिस मौजूद था। ज़रा सोचिए, 20 से 30%। ये इस बात का सबूत है कि ये कंडीशन कितनी आम है, लेकिन फिर भी ये कितनी खामोशी से छुपी रहती है और अक्सर इसकी तशखीस ही नहीं हो पाती। अब हम आते हैं सेक्शन 3 पर, अलामात को पहचानना, या यूं कह लें कि अपने जिस्म की आवाज़ सुनना। अब जाहिर है, जब बच्चादानी के अंदर इतनी बड़ी गड़बड़ चल रही हो तो जिस्म कुछ तो सिग्नल्स देगा ना। ये रोज़मर्रा की ज़िंदगी को बहुत बुरी तरह मुतासिर करता है। तो इसकी मेन अलामात क्या हैं? इनमें शामिल है बहुत ज़्यादा तकलीफदेह माहवारी, बेतहाशा हैवी ब्लीडिंग, बेकायदा साइकिल, पेल्विक एरिया में शदीद दर्द और इंटरकोर्स के दौरान तकलीफ।
اور یہ پوائنٹ تو واقعی سب کچھ واضح کر دیتا ہے کہ ان خلیوں کے حملے کی وجہ سے بچہ دانی در حقیقت سائز میں بڑی، بھاری اور سوجی ہوئی محسوس ہونے لگتی ہے۔ آپ کو اکثر شدید بلوٹنگ فیل ہوتی ہے، اور ہاں، اس سے انفرٹیلٹی یعنی بانجھ پن کا خطرہ بھی نمایاں طور پر بڑھ جاتا ہے۔ اچھا، اب سوال یہ ہے کہ اس کا خطرہ کن لوگوں کو زیادہ ہوتا ہے؟ عام طور پر ہم اسے 40 سال سے زیادہ عمر کی خواتین میں دیکھتے ہیں، یا ان خواتین میں جنہوں نے پہلے بچوں کو جنم دیا ہو، یا پھر جن کی ماضی میں کوئی یوٹرائن سرجری ہوئی ہو۔ لیکن ایک واقعی حیران کن بات یہ بھی ہے کہ تقریباً 2 سے 5% نارمل لڑکیوں میں بھی یہ پایا جاتا ہے، حالانکہ ان کی کبھی کوئی سرجری نہیں ہوئی ہوتی۔ اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں اس کا تعلق جینیات یا ماحولیاتی عوامل سے ضرور ہے۔ اب بڑھتے ہیں چوتھے حصے کی طرف، تشخیص کا چیلنج۔ سچی بات تو یہ ہے کہ اس چھپی ہوئی بیماری کو ڈھونڈ نکالنا واقعی ایک بہت مشکل کام ہے۔ اسی وجہ سے اکثر مریضوں کو سالوں تک پتہ ہی نہیں چلتا کہ انہیں اصل میں مسئلہ کیا ہے۔ تو ڈاکٹرز اس تک کیسے پہنچتے ہیں؟ پہلا قدم عام طور پر پیلوک ایگزام ہوتا ہے، جہاں ایک ماہر ڈاکٹر معائنے کے دوران محسوس کر لیتا ہے کہ بچہ دانی غیر معمولی طور پر نرم، بھاری یا پلپلی سی ہو گئی ہے۔ اس کے بعد باری آتی ہے ٹرانسویجائنل الٹرا ساؤنڈ کی، جو غیر معمولی خون کی رگوں کو ہائی لائٹ کر سکتا ہے۔ لیکن اگر ہم اس کی تشخیص کے سب سے بہترین اور مؤثر طریقے کی بات کریں تو وہ MRI ہے۔ MRI اسے بہت واضح طور پر پکڑ لیتا ہے۔ ویسے اس کی 100% حتمی کنفرمیشن تو تبھی ہوتی ہے جب سرجری کے ذریعے بچہ دانی کو نکال کر لیب میں ٹیسٹ کیا جائے، لیکن ظاہر ہے جو مریض حاملہ ہونا چاہتے ہیں ان کے لیے تو یہ کوئی قابل عمل آپشن بالکل نہیں ہے۔ تشخیص کے بعد اب ہم سیکشن 5 میں آتے ہیں، اس کنڈیشن کو مینج کرنا یا علاج کو مریض کی ضرورت کے مطابق ڈھالنا۔ یہاں سب سے اہم بات جو سمجھنی ہے وہ یہ ہے کہ علاج کا دار و مدار پوری طرح اس بات پر ہے کہ آپ کا مین گول کیا ہے۔ کیا آپ صرف درد اور روزمرہ کی تکلیف سے چھٹکارا چاہتے ہیں، یا پھر آپ فرٹیلٹی اور حمل کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں؟ تو بنیادی طور پر علاج کے 2 راستے ہیں۔ اگر تو مقصد صرف علامات کو کنٹرول کرنا ہے تو ڈاکٹر سوزش کم کرنے کے لیے آئبوپروفین جیسی دوائیں تجویز کر سکتے ہیں، یا پھر ٹیشوز کی مزید نشو و نما کو روکنے کے لیے ہارمونل کنٹراسیپشن کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگر ہیوی بلیڈنگ کا مسئلہ ہے تو اسے فوراً روکنے کے لیے ٹرائنیکسیمک ایسڈ، جسے TXA بھی کہتے ہیں، استعمال ہوتا ہے۔ دوسری طرف ہمارے پاس سرجری کے آپشنز ہیں، جن میں یا تو صرف متاثرہ ٹیشو کو نکالنے کی کوشش کی جاتی ہے، یا پھر انتہائی صورت میں پوری بچہ دانی ہی نکال دی جاتی ہے۔ لیکن ٹھہریں، سرجری کے حوالے سے کچھ بہت ہی سنگین خطرات ہیں جنہیں سمجھنا بے حد ضروری ہے۔ دیکھیں، فائبرائڈز کے برعکس، جو عام طور پر ایک گول شکل میں ہوتے ہیں اور انہیں کاٹ کر نکالنا قدرے آسان ہوتا ہے، ایڈینومائوسس بچہ دانی کے پٹھوں کے اندر بہت ہی بے ترتیب طریقے سے پھیلا ہوتا ہے۔ یہ بالکل کسی جال کی طرح ہوتا ہے، اس لیے اسے کاٹ کر نکالنا انتہائی مشکل ہے، اور اکثر اس کوشش میں بچہ دانی پر گہرے زخم بن جاتے ہیں، جس سے اس کے کام کرنے کی صلاحیت ہمیشہ کے لیے تباہ ہو سکتی ہے۔ اور اب ہم آتے ہیں اپنے چھٹے اور آخری لیکن سب سے اہم حصے کی طرف، فرٹیلٹی پر اس کا اثر اور حمل کی حفاظت۔ یہ جاننا نہایت اہم ہے کہ یہ اندرونی سوزش کس طرح ایک ننھی سی جان کو پیدا کرنے اور اسے صحت مندی کے ساتھ بڑھانے کی قدرتی صلاحیت کو متاثر کرتی ہے۔ بدقسمتی سے حمل پر اس کے اثرات واقعی بہت سنگین ہو سکتے ہیں۔ اس کنڈیشن کی وجہ سے مس کیریج یعنی اسقاط حمل کا خطرہ کافی بڑھ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ پلیسنٹا کی غیر معمولی حالت، بچے کی نشو و نما میں رکاوٹ اور وقت سے پہلے پیدائش جیسے مسائل بھی سامنے آتے ہیں۔ اور اگر ماضی میں اس کی کوئی سرجری ہوئی ہو تو ڈیلیوری کے دوران بچہ دانی پھٹنے کا بھی رسک ہوتا ہے۔ اور اگر آپ غور کریں تو یہ بالکل منطقی بات ہے۔ ظاہر ہے پلیسنٹا کو ایک ایسی بچہ دانی کی دیمار کے ساتھ جڑنا اور بڑھنا پڑتا ہے جو پہلے سے ہی شدید سوزش اور اندرونی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتی ہے۔ تو پھر اگر کوئی حاملہ ہونا چاہتا ہے تو اس کے لیے سب سے بہترین آپشن کیا ہے؟ ایسے میں IVF کا سہارا لیا جاتا ہے، لیکن اس میں ایک زبردست ٹیکنیک استعمال ہوتی ہے۔ IVF ایمبریو ٹرانسفر سے پہلے مریض کو لوپرون نامی ایک دوا دی جاتی ہے۔ یہ دوا کمال کا کام کرتی ہے۔ یہ دماغ سے آنے والے ان ہارمونز کو عارضی طور پر روک دیتی ہے جو اس بیماری کو بڑھاتے ہیں۔ نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ بچہ دانی کے اندر کی سوزش اور ان غیر معمولی ٹیشوز کی سرگرمی شاندار طریقے سے کم ہو جاتی ہے۔ ایک بار جب یہ سوزش زدہ ماحول بالکل پرسکون ہو جاتا ہے تو پھر IVF کے ذریعے ایمبریو کو ٹرانسفر کیا جاتا ہے، جس سے حمل کے کامیابی سے ٹھہرنے کے چانسز بہترین ہو جاتے ہیں۔
تو آخر میں ایک بہت ہی اہم سوال آپ کے لیے چھوڑ کر جا رہا ہوں، مریض اپنی تولیدی صحت کے لیے کیسے بہتر طریقے سے آواز اٹھا سکتے ہیں اور ان نامعلوم دردوں کے جوابات کا مطالبہ کیسے کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، اگر کسی کو بھی ان علامات کا سامنا ہے تو اسے خاموشی سے برداشت مت کریں، وقت بالکل ضائع نہ کریں، فرٹیلیٹی کے ماہرین سے رجوع کریں، اپنے جسم کے سگنلز کو سمجھیں اور اپنی صحت کے لیے پوری طاقت سے آواز اٹھائیں۔ یاد رکھیں، علم ہی سب سے بڑی طاقت ہے۔ آج کے اس جائزے کے لیے بس اتنا ہی۔ مجھے امید ہے کہ یہ معلومات آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔